حضرت مولانا یوسف بنوری اور مولانا مفتی محمود جو فائق فی الاقران تھے، اس کی ایک وجہ قدرت عربی تھی کہ بے تکان کی عربی بولتے تھے، بالکل معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ یہ کسی اور زبان کے لوگ ہیں. تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بغیر تکلف کے بولا کر. ہم جب وہاں حاضر ہوتے ہیں تو کبھی کبھی عربوں سے لغت آزمائی کرتے ہیں، تو الحمدللہ تھوڑی سی گفتگو کے بعد خوش ہو جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں آپ گھر آئیں گے اور کھانا کھائیں گے، بہت کتب خانہ پیش کروں گا پورا. وہاں یہ دستور ہے کہ عالم دین جب عالم کے گھر آتا ہے تو وہ پورا کتب خانہ پیش کرتے ہیں، یہ سب آپ کی، آپ جو سی چائے لے جائے. ایسا سخی لوگ. تو لکھا بھی کرے تاکہ آپ کو گرانی نہ ہو، آیات لکھے فرصت میں، احادیث کے ٹکڑے لکھے، سندیں لکھے، تاکہ قدرت قلم حاصل ہو جائے. اگر خواہی کی شوی خوش نویس، می نویس ہو می نویس ہو می نویس. ہمارے شیخ حسام ہیں، وہاں جدہ میں رہتے ہیں، اصل العرب ہے. وہ لوگ کہتے ہیں کلام و شیخ واللہ حلون کریم، شیخ کی زبان بہت شیرین ہے. ویتکلم بلغت القرآن والسنہ، وہ تو دارجہ بولتے ہیں کچی. پہلے سال جب میں گیا تھا 1983 میں، تو میں بازار میں پوچھتا تھا نا کہ بستر کی چادر پوچھ رہا تھا، تو میں نے پوچھا ان سے کہ الفرش التی تفرش علی السرایا، تو اس نے دوسرے کو کہا ما شاء جاء علماء من پاکستان ویقرؤون القرآن فی الاسواق. پاکستان سے علماء ہیں، قرآن پڑھ رہا ہے. تو ہمارا ایک ساتھی وہاں کام کرتا تھا، اس کو میں نے کہا یہ کیا چیز ہے، کہا یہ شیرشیر ہے. تو عربی کتابی عربی نہیں ہے، شیرشیر کہتے اس کو، یہ جو ہے چادر ہے شیرشیر. شیرشیر تو قرآن و سنت میں کہیں بھی نہیں. پھر میں نے غور کیا کہ کچھ الفاظ ان کے جو جدید ہیں وہ یاد کرنے پڑیں گے، نہ کام بنے گا نہیں. پھر بھی وہ ایسی بول رہے تھے کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے، تیز بولتے ہیں ایک تو بہت زیادہ، سمجھانا آسان ہے سمجھنا مشکل ہے. لا الہ الا اللہ. مثلا ایک عربی ہے کہ آپ کسی کو کہے سلم منی علی ابی کا، اپنے والد کو سلام کہے. ایک عربی ہے کہ آپ کہے اقرا علی ابی کا من السلام. تو میں نے کسی کو اس طرح کہا تو مولانا قاری مفتاح اللہ بڑے حیران تھے، تو وہ کہتے ہیں میں بخاری پڑھا رہا تھا، اس میں آیا کہ ہذا جبریل جا یقرأ علیک السلام یا عائشہ. کہ میں بہت خوش ہوا، میں نے اوہو مولانا بخاری کے مطابق عربی بول. میں نے طلباء کو کہا کہ کل مولانا نے ایک عرب سے اس طرح باتیں کی اور آج بخاری میں ان کی تائید آ گئی. سلم منی یہ کچی، یہ فلاں یقرأ علیک السلام یہ فصحا ہے. ایک موقع پر ایک عالم نے ایک اور عالم سے میرے متعلق کہا کہ امام کعبہ سے بہت اچھی عربی بولی، اور امام بہت زیادہ متاثر ہوا، بے انتہا تحفے تحائف، دروازے تک آنا ہو، گیٹ گاڑی کا گیٹ کھولنا ہو، سب شروع ہو گیا. تو اس نے یہی کہا کہ حافظ بہت اچھا ہے ان کا، پورے پورے جملے حفظ ہوتے ہیں، تو عربی لگا سکتے ہیں. تو دو ہی چیزیں ہوتی ہیں، یا درایت یا روایت، یا عقل یا نقل. اصل میں جب مکہ مکرمہ پہنچا تو ہمارے دوستوں نے کہا کہ شیخ کا بیٹا عمر سبیل وہ بھی امام کعبہ بن چکا تھا،
کار کے حادثے میں فوت ہو گیا. تو آپ کو شیخ کبھی کبھی یاد کرتے ہیں, آپ تعزیت کے لیے آ جائیں. ہم تعزیت کے لیے گئے. ہاں ایک دن ہم نے وقت لیا, پھر اس دن طبیعت خراب تھی. مولانا عبد القیوم صاحب گلگت کے آئمہ کے خاص دوست ہیں, انہوں نے پیغام ڈالا اور شیخ کا جواب آیا کہ انتظر الشیخ ما دام بمکہ اليوم وبعد اليوم وبعد اليوم كل يوم يكون صحيحا بفضل الله ياتي عندنا ونتفضل ببرکت صحبته ان شاء الله. ہر روز میں انتظار کروں گا, کوئی وقت کی تعین نہیں. ہم جب حاضر ہوئے تو اس سے پہلے خیال تھا کہ ملیں گے, تو منصور بھائی نے ایک بکسہ بنایا تھا اصلی اونٹ کا. مجھے کہا کہ امام کو پیش کریں گے, تو چونکہ امام قاضی القضات بھی تھے اور حنابلہ کے ہاں قاضی تحفہ نہیں لے سکتا بالکل, میں شیخ سے پوچھا کہ ہم اس طرح خوشبو کا تحفہ لائے, تو اس نے کہا هدیۃ متکرمہ ومتقبلہ علی الراس والعین. منصور بھائی بھی سمجھتے, انہوں نے فوراً نکالا مجھے دینے لگے, میں اٹھا کے شیخ کو دے رہا تھا تو شیخ اٹھ کے کھڑے ہو گئے احترام کے لیے. میں نے وہ اشعار پڑھے کہ اتت سلیمان یوم الارض ہدہدت تہدی الیہ جرادتا کان فیہا وتنشد بلسان الحال قائلتا ان الہدایا علی قدر مہدیہا ولو یہدا الی الانسان قیمتہ لکان قیمت قد دنیا وما فیہا. اس طرح آدلا ہے شیخ وہ بہت ہنسے اور چمٹ گئے, سر سینے پہ رکھا. اور پھر جو لوگ جاتے تھے کہ شیخ زرولی بحر زخار فی الاشعار ولا داب ایدن ما شاء اللہ, پھر علماء آتے تھے کہتے کیا ہوا ہے, بہت زیادہ خیریت پوچھتے ہیں دعائیں دیتے. کہتا ہم بہت متاثر ہیں ان سے. میں نے کہا وہ تو ان کی زبان ہے اور علم ہے, ذرا سا کوئی گونگا منہ کھولے تو وہ خوش ہوتے ہیں, تو قدردان طبقہ ہے. خیر حیرت کی بات یہ تھی کہ تعزیت پر کوئی کلام نہیں ہوا. میں سمجھ گیا کہ تعزیت نہیں لینا چاہتے. حنابلہ کیا دو تین دن کے بعد تعزیت نہیں ہے. تو میں نے حضرت کے بیٹے سے پوچھا کہ کتنے بھائی ہو, اس نے کہا موجود ہے 29 ہے. چار ماؤں سے کہا وہ ایک مر گیا باقی 29 تھے. خود بھی آس رات ایسا کر رہا تھا.